बरेली में आई लव मोहम्मद प्रोटेस्ट के दौरान हुए बवाल से पहले कैसे किया गया था मौलाना तौकीर रजा को हाउस अरेस्ट, फिर इस पर क्या बोले मौलाना तौकीर रजा, देखिए। रफीक कामदार हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है। 26 सितंबर शुक्रवार यानी जुम्मा के दिन उत्तर प्रदेश के बरेली के दरगाह आला हजरत, बड़ा बाजार, सिविल लाइंस, आलमगीरीगंज आदि जो परिसर है, इसमें आई लव मोहम्मद का जो प्रोटेस्ट का जुलूस निकला, इस जुलूस पर पथराव करने का आरोप है कि उसने पुलिस पर पथराव किया। मगर इस जुलूस का कॉल जिन्होंने दिया था, जिन्होंने इस जुलूस के लिए, इस प्रोटेस्ट के लिए आवाज लगाई थी, वो दरगाह आला हजरत से संबंध रखने वाले मौलाना तौकीर रजा। इनको इस कॉल के बाद प्रशासन ने, पुलिस ने हाउस अरेस्ट कर लिया था। हालांकि मौलाना तौकीर रजा ने पहले जो जानकारी दी है वो हम आपको बताएंगे। वो बता रहे हैं कि उन्हें पता था कि पुलिस उनके साथ सख्ती बरत सकती है और पुलिस उनको हाउस अरेस्ट कर सकती है, तो उन्होंने अपनी जगह तब्दील कर ली थी। किसी दोस्त के यहाँ वो चले गए थे, फैज इनक्लेव करके नाम है उस जगह का, वहां पर। तो वहां पर पता चलने के बाद पुलिस और डीएम वहां पहुंच गए और मौलाना तौकीर रजा को जो है जुमा के दिन नमाज के लिए बाहर निकलने नहीं दिया गया। लगभग मौलाना तौकीर रजा को हाउस अरेस्ट रखा गया। फिर यह बवाल हुआ है और इसमें अलग अलग पुलिस स्टेशनों में 11 एफआईआर दर्ज की गई, जिसमें मौलाना तौकीर रजा को 2 मामलों में आरोपी बनाया गया है। इत्तेहाद मिल्ली काउंसिल, उनका जो संगठन है, उसके कई पदाधिकारियों को बनाया गया है। इस पूरे मामले में हाउस अरेस्ट को लेकर सबसे पहले मौलाना तौकीर रजा ने क्या जानकारी दी, देखिए, वो हम आपको बता रहे हैं। और किस तरह से उन्हें हाउस अरेस्ट रखा गया था, वो वीडियोस हम आपको पूरे दिखा रहे हैं। नाम पे जा फिदा, न बस एक जहां दो जहां फिदा, तो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, खासतौर से बरेली शरीफ के आशिकान रसूल को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं कि ऐसे खतरनाक वक्त में इश्क़ रसूल के नाम पर, नामूस रिसालत के नाम पर जो तमाम नौजवान और हमारे तमाम हजरात आए, मुबारकबाद के मुस्तहिक है। और मैं ये समझता हूँ कि इस नाम पर जिन लोगों को चोट लगी है वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मुझे शदीद अफसोस इस बात का है कि मैं ने जो एक अमन का रास्ता इख्तियार किया था और मैं ये चाहता था कि मैं अपनी तकलीफ, अपनी परेशानी के लिए एक मेमोरेंडम डीएम के जरिए अपने मुल्क की राष्ट्रपति को भेजूं और नामूस रिसालत पर जो हमला बार बार होता है, इसके लिए सख्त कानून की बात की जाए। मेरा सिर्फ इतना मकसद था कि मैं वहां जाता, नमाज पढ़ता, उसके बाद अपना मेमोरेंडम देता और अपने लोगों से मैं ये अपील करता कि खैरियत के साथ और दुरूद शरीफ का नजराना पेश करते हुए वापस अमन के साथ अपने घरों को जाएं। लेकिन जैसा हमेशा होता रहा है, मुझे हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है। इस बार मैंने ये किया कि मैं अपने घर पे नहीं रहा एहतियात की वजह से, और अपने एक दोस्त के यहाँ फाइक इनक्लेव में आकर यहाँ कयाम किया मैंने रात को। झूठा मेरा पैड इस्तेमाल करके और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई। झूठा बयान अखबार में छापा गया मेरे नाम से और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई। मैं जुम्मे की नमाज के लिए जब जाने के लिए निकलने वाला था, उसी वक्त किसी तरह इन लोगों को खबर हो गई कि मैं कहाँ हूं, और ये डीएम साहब और हमारे कप्तान साहब यहाँ आकर बैठ गए और मुझे निकलने नहीं दिया गया और तमाम फोर्स यहाँ बुला ली। ये मुनज़्ज़म साजिश के तहत हुआ। बरेली के
اپنے امن پسند ہندو بھائیوں کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پر کوئی رد عمل نہیں کیا، انہوں نے کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، ہمارا جو پروگرام تھا اس میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کی. لیکن پولیس اور پرشاسن، حکومت سخت مسلمانوں کی مخالفت پہ آمادہ ہے اور مسلمانوں کو اللہ اور رسول کا نام بھی لینے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کے خلاف جتنا دبایا جائے گا یہ معاملہ اتنا ابھرے گا. اگر ہمیں ہمارے مذہبی امور سے روکنے کی کوشش کی جائے گی، ہمارے اندر بھی کچھ ایسے ناعاقبت اندیش لوگ ہیں جو مخبری کرتے ہیں، منافقت کرتے ہیں. ان لوگوں نے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. میں اگر موقع پر چلا جاتا، میں وہاں نماز پڑھ لیتا، اپنا میمورینڈم دے دیتا تو بریلی میں کسی قسم کا کچھ نہیں ہوتا. لیکن پولیس نے جان بوجھ کر مسلمانوں پر لاٹھیاں چلائی. مسلمانوں پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں نے پتھر چلایا ہے. یہ بالکل جھوٹی بات ہے. مسلمانوں نے کوئی پتھر نہیں چلایا ہے اور مسلمانوں کو زد و کوب کیا گیا ہے. اگر یہ طریقہ، میں ابھی تک گرفتار ہوں، ابھی تک میں ہاؤس اریسٹ ہوں، مجھے نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے اور اندیشہ اس بات کا ہے. اور مجھے بہت خوشی ہوگی اگر مجھے گرفتار کر لیا جائے کہ ناموس رسالت کے نام پر اگر میری گرفتاری ہو جاتی ہے، یا میں تو کہتا ہوں جیسے گولی مار دی تم نے عتیق اور اشرف کو، ایسے مجھے گولی مار دو. ناموس رسالت کے نام پر ہم جان دینے کو تیار ہیں، ہمیں کوئی دقت نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے، ایک طرفہ کارروائی ہو رہی. پولیس اور پرشاسن کا رویہ اچھا نہیں ہے. حکومت کو اپنا رویہ، اپنے ان طریقوں کو دیکھنا چاہیے. حکومت اتر پردیش کی ہو یا ملک کی حکومت ہو، حکومت سب کی ہے. 140 کروڑ مسلمانوں کی، 140 کروڑ ہندوستانیوں کی ذمہ داری حکومت پر ہے اور پورے اتر پردیش کے ہندو اور مسلمان تمام لوگوں کی ذمہ داری مکھ منتری پر ہے. ایک طرفہ کارروائی یہ ناقابل برداشت ہے. اس کو حکومت کو اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا مسلمانوں کے ساتھ یہ رویہ برقرار رکھا جائے گا. اگر یہ رویہ جاری رہا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کے حالات بگڑنے کا اندیشہ ہے، جو میں کسی بھی قیمت پر بگڑنے نہیں دینا چاہتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی صورت میں ہمارے ملک کا، ہمارے شہر کا امن خراب ہو. آج بھی لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ مسلمانوں نے امن کو نقصان نہیں پہنچایا ہے، پولیس نے خود امن کو نقصان پہنچایا ہے. اور ہندو مسلم فساد نہیں ہوا، اس لیے پولیس نے اپنی طرف سے فساد مسلمانوں کے اوپر تھوپنے کا کام کیا ہے. میری آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ بہت صبر و سکون کے ساتھ اس وقت حالات کو دیکھتے ہوئے گرفتاری ہو جائے. میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں. بار بار کہہ بھی رہا ہوں کہ بھائی مجھے اگر میرا طریقہ پسند نہیں ہے، میں اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، گنگم جمنی تہذیب کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. اگر یہ آپ لوگوں کو برداشت نہیں ہے تو آپ مجھے گرفتار کر لو. لیکن میں اپنے ملک کا کام جیسے کرتا تھا ویسے کرتا رہوں گا. میں صرف مسلمانوں کی بات نہیں کرتا ہوں، میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں، اپنے ملک سے محبت کرتا ہوں. السلام علیکم. پھر جمعہ کا یہ پروٹیسٹ ہوا، بوال ہوا، اسلامیہ انٹر کالج تک جانے نہیں دیا گیا. ایک یوک کو جو ہے پولیس جبرن لے جا رہی تھی. یہ کارن تھے جس کی وجہ سے پردرشنکاری تھوڑا سا ادویلت آندولت ہوئے. لیکن پتھراؤ والی بات کہیں سے ثابت نہیں ہو رہی، نہ ویڈیو سے، جو اب تک کے ویڈیو سامنے آئے، نہ ان سے. اور جو گواہ ہے وہاں کے دکاندار جنہوں نے پروٹیسٹ پہنچایا اور دکانیں بند کی، تو ان کا بھی، جس میں سے ایک کا ہم پہلی خبر میں آپ کو دکھا چکے ہیں. اب اس پورے معاملے میں کس طرح سے پولیس نے کاروائی کی ہے، پولیس کے ایس پی جو ہے انہوں نے کیا جانکاری دی ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. لگ بھگ 2000 لوگوں پر کل 11 FIR درج کی گئی ہے، مولانا توقیر رضا اور ان کے ساتھیوں سمیت. خلاف کتنی FIR؟ ٹوٹل ابھی تک 7 FIRs ہیں، جن میں مولانا توقیر رضا کا نام پرکاش میں آیا ہے. اور ہم لوگ یہ انویسٹیگیشن میں بھی اس کو پارٹ بنائیں گے کہ جو لوگ، جن لوگوں نے پہلے دن لیٹر لکھ کے دیا تھا اور یہ آشواشن دیا تھا کہ کوئی بھی بھیڑ اسلامیہ کی طرف نہیں آئے گی، لوگ شانتی پورن طریقے سے نماز پڑھ کے اور واپس جائیں گے،
उसके बाद उन्हीं लोगों ने उसको रात में 2 घंटे बाद अपने ग्रुप पे ये कह के उसको खारिज किया कि ये फर्जी हस्ताक्षर है, जबकि वो हस्ताक्षर उन्हीं 3 लोगों के थे जिन लोगों ने उस पर हस्ताक्षर किए हुए थे। तो